أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello my students and honorable parents. Welcome back to our school in YouTube channel. I am your teacher Sheikh Liaqat Hussain. Students, آج جو میں لیسن پیش کر رہا ہوں اس کا عنوان ہے عید الفطر، اور یہ آپ کی اسلامیات کی کتاب پانچویں جماعت سے لیا گیا ہے. کتاب کا نام ہے گوہر اسلامیات، جو کہ عامر محمود ایوان صاحب کی ہے. عید الفطر، جی ہاں عید الفطر، جو یکم شوال کو رمضان المبارک کے روزے مکمل کرنے کی خوشی میں منائی جاتی ہے. یہ مسلمانوں کو مسرت، محبت اور تفریح کا موقع فراہم کرتی ہے، اور دوسری طرف ایک دوسرے سے میل جول اور ناداروں کی مدد کا ذریعہ بھی بنتی ہے. مسلمان عید کے دن کا آغاز عید کی نماز پڑھ کر کرتے ہیں. یہ دن مسلمانوں کا اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کا ذریعہ بھی ہے. اس دن مسلمان نماز فجر کے بعد غسل کرتے ہیں، صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں اور عیدگاہ کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں. عیدگاہ جانے سے پہلے سوئیاں، شیر خورمہ یا کھجور کھا کر جانا سنت ہے. عیدین کے موقع پر تکبیریں پڑھی جاتی ہیں. نماز کے لیے آتے جاتے وقت یہ تکبیریں پڑھی جاتی ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. ترجمہ: اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. عید کی نماز سے پہلے اذان نہیں دی جاتی. عید کی نماز ہر مسلمان مرد پر واجب ہے، جن کی تعداد دو ہے اور یہ باجماعت ادا کی جاتی ہیں. اس میں چھ زائد تکبیریں ہوتی ہیں. عید کی نماز کے بعد پیش امام صاحب خطبہ پڑھتے ہیں. خطبہ انتہائی خاموشی اور ادب سے سننا ضروری ہے. آخر میں امت مسلمہ کی ترقی، خوشحالی اور سربلندی کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں. عید الفطر پر نماز سے پہلے فطرہ ادا کرنا ضروری ہے. ہر صاحب استطاعت مسلمان مرد و عورت پر 2.25 کلو گندم یا اس کے مساوی رقم ہر ضرورت مند، غریب، مسکین اور محتاجوں کو ادا کرے، تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائیں. عید کی نماز قضا نہیں ہوتی، اس لیے اس میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے الگ راستہ اور واپسی پر دوسرا راستہ اختیار کرنا چاہیے. تو پیارے اسٹوڈنٹس، یہ تھی عید الفطر کی تفصیل جو کہ میں نے آپ کو بیان کی. یہ آپ کی کتاب گوہر اسلامیات کی کتاب سے لیا گیا ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.